جب میں ابھی کچھ عرصے پہلے زیارتوں میں گیا تھا تو حضرت عباس کے روضے کے پاس ایک ہمارے حسین موسا بھائی تھے, انہوں نے ایک بہت اچھا شعر کہا تھا, تو وہی بس کیا کروں ایک عہد کا پابند ہوں ورنہ دکھلاؤں میں کرار کا خیبر میں اترنا, جس رخ سے بھی ہوگا میرا ایک بار گزرنا, جینے سے بہتر لگنے لگے گا تمہیں مرنا, وہ خوف بٹھا دوں گا میں سانسوں میں ابھی سے, کانپو گے نہ گزرو گے علم والی گلی سے. کیا کروں ایک عہد کا پابند ہوں ورنہ دکھلاؤں میں کرار کا خیبر میں اترنا, جس رخ سے بھی ہوگا میرا ایک بار گزرنا, جینے سے بہتر لگنے لگے گا تمہیں مرنا, وہ خوف بٹھا دوں گا میں سانسوں میں ابھی سے, کانپو گے نہ گزرو گے علم والی گلی سے. ایک درود بھیجیے گا. وہ آج ہیں تیری محفل میں خود ہی آئے حسین, وہ آج ہیں تیری محفل میں خود ہی آئے حسین, کہیں بھی جاتے نہیں جو بن بلائے حسین, وہ آج ہیں اس ایک بات میں سمتی ہے کل ثنائے حسین, اس ایک میں سمتی خدا دکھائی دے سجدے میں گر نہ جائے حسین, خدا دکھائی دے سجدے میں گر نہ جائے حسین, اسی سے چاند ستاروں کو رزق ملتا ہے, اسی سے چاند ستاروں کو رزق ملتا ہے, فلک پہ اڑ کے جو جاتی ہے گرد پائے حسین, فلک پہ اڑ کے جو جاتی ہے گرد پائے حسین, خدا کا گھر ہو دل ماتم ہو یا میرا گھر, خدا کا گھر ہو دل ماتم ہو یا میرا گھر, بسائے کتنے گھروں کو ہے ایک ہائے حسین, بسائے کتنے گھروں کو ہے ایک آئے حسین. ایک درود بھیجیے گا. بس ایک اشعار حضرت عباس کی شان میں, چھوٹا سا کلام ہے لیکن میں بالکل جلدی جلدی سے پڑھ دیتا. وفا جس کا پڑھے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں, وفا جس کا
کہے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں جسے سجدے کرے سجدہ اسے عباس کہتے ہیں جو ہے شبیر کی قوت علی کو ناز ہے جس پر جو ہے شبیر کی قوت علی کو ناز ہے جس پر جسے زہرا کہیں بیٹا اسے عباس کہتے ہیں اٹھے طوفان چلے آندھی زمین گردش کرے پھر بھی اٹھے طوفان چلے آندھی زمین گردش کرے پھر بھی رہے اونچا علم جس کا اسے عباس کہتے ہیں وفا جس کا پڑھے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں صلوات دیے بڑھ کر صلوات جو الفت سرور میں گرفتار نہیں ہے جو الفت سرور میں گرفتار نہیں ہے نیند کے ماحول میں بیدار نہیں ہے اور جس